اللهم صل على محمد وآل. روزہ پابندیوں کا ایک مرحلہ تھا، عید آزادی کا ایک مرحلہ، البتہ گناہ میں پڑھنے کی آزادی نہیں بلکہ خدا کی نعمتوں سے خوش و خرم ہونے کا جو دن. روزہ محنت اور مشقت کا دور تھا، عید آرام اور خوشیوں کا ایک دور. 29 کی شام بس اب آنے ہی والی ہے اور اہل ایمان کی نگاہیں آسمان پر جم کے رہ جائیں گی. گویا روزے داروں کے ساتھ ایک آسمانی رابطہ ہوا چاہتا ہے. سب اہل ایمان نگاہیں اٹھا اٹھا کر یہ جاننا چاہیں گے کہ ہمارے لیے نیا حکم خدا کیا آیا ہے. یہی وجہ ہے کہ رؤیت ہلال کو، چاند دیکھنا، اس کو مستحب کہا گیا ہے. اور آنکھوں سے چاند دیکھنے کی بھی بڑی تاکید آئی، آنکھوں سے چاند دیکھنا اس کی بڑی تاکید ہے، کیونکہ ایک انتہائی لطیف ایک نفسیاتی لمحہ ہے، انتہائی لطیف. یہ بات نہ تو کسی کیلنڈر کے ذریعے حاصل ہوتی، نہ کسی ٹی وی اعلان کے ذریعے حاصل ہوتی، نہ کسی مشینی ذریعے سے حاصل ہوتی ہے، بلکہ آسمان پر چاند کو دیکھنے کے تجربے سے مومن کے دل سے فوری طور پر کچھ دعائیں ابلنے لگتی. اور وہ دعائیں پڑھتا ہے باقاعدہ، جو نئے چاند کی جو دعا ہے وہ بھی اس رات کو آپ کوشش کر کے جو شب عید آئے گی اس میں لازمی آپ پڑھیے گا. تو کہ پروردگار تو اس چاند کو ہمارے اوپر امن و ایمان اور سلامتی و اسلام کے ساتھ نکال. اور چاند دیکھتے ہی انسان جو ہے وہ خدا کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. اگر کبھی ایسا موقع آئے کہ آپ کو مطلع صاف ہو اور چاند کا نظر آنا ممکن ہو، اگرچہ بہت باریک چاند ہوتا ہے لیکن پھر بھی اس کی طرف مطمئن ہو، تو یہ اعتراف بھی زبان سے نکل ہی جاتا ہے کہ جو میرا خالق ہے وہی چاند کا خالق ہے، اور دونوں حکم خدا کے بندے ہیں، دونوں اپنا اپنا فریضہ جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں. چاند دیکھیے اس بات کی علامت ہے، کہا جاتا ہے کہ چاند شروع میں ہلال کی طرح سے ہوتا ہے، کتنا باریک، اور اس کے بعد بڑھتے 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 14 کا چاند ہو جاتا ہے. تو پروردگار جس طریقے سے تو ہمارے اعمال، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھے، انتہائی ناقص اعمال تھے، اس بات کا بھی اس کے اندر ایک اشارہ ملتا ہے کہ انسان کے انتہائی ناقص اور کم اعمال کو بڑھا کر خدا اتنا زیادہ کر دے گا. اور اس کے بعد جو آخری دنوں میں جب چاند گھٹنا شروع ہوتا ہے تو گویا اس کے تمام گناہ آہستہ آہستہ ہوتے ہوتے یہاں تک کہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں، اور ماہ رمضان مکمل طور پر اس انداز سے اس کا گزر جاتا ہے کہ اس کے آخری دن اس کے پاس اس کے ذمے کوئی گناہ باقی نہیں رہتا. اللہم صل علی محمد. جس طریقے سے چاند ہلال سے بدر کامل کی طرف چلا جاتا ہے، اتنا باریک تھا اس کو بڑھا کر اتنا بڑا کر دیا گیا، اسی طرح سے ہمارے ناقص اعمال کو بڑھا کر خدا ایک ویلیو والے اعمال اور ایک وزنی اعمال کے اندر تبدیل کر دے گا. اچھا، البتہ بہت سے ذاکر حضرات ہمارے مختلف مجالس میں اس میں ایک نقطہ بھی بیان کرتے ہیں کہ چاند کے جو ابتدائی 3 مرحلے، اس کے اندر ظلمت اور تاریکی پائی جاتی ہے. وہ یہ فرماتے ہیں کہ 3 مرحلوں کے اندر ظلمت و تاریکی ہے، اور جب چاند 14 کا چاند ہوتا ہے یعنی پورے اپنے جوبن پر آتا ہے اور 14 کا عدد اس کے اندر آ جاتا ہے تو اس کے اندر تاریکی اور ظلمت کا نام و نشان باقی نہیں رہتا. اچھا، اب اس میں ایک بات اور بیان کر دی جائے، جیسے کہ اکثر فلسفی اور مفکر حضرات بھی ایک بات کہتے ہیں، جیسے جبران خلیل جبران کہا کرتا تھا، اکثر لوگ اس سے جب آٹوگراف لینے آتے تھے اور ان کی برتھ ڈے ہوتی تھی تو کہتے تھے کہ ہمیں کوئی آٹوگراف دیں، تو وہ اس پہ ایک جملہ لکھا کرتا تھا کہ آج تم اتنے برس کے ہو گئے، یعنی تم نے سورج کے گرد اتنے چکر مکمل کر لی، لیکن کیا کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ چاند نے تمہارے گرد کتنے چکر مکمل کی؟ یعنی کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم صرف اور صرف اپنی ذات کے متعلق سوچتے ہیں، اور بہت سارے ایسے چیزیں بھی ہیں اور ایسے افراد بھی ہیں جو آپ کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے لیے
سہولیات مہیا کر رہے ہوتے ہیں اپنے گھر میں عزیز و اقارب و رشتہ دار، تو انسان فقط اپنے اندر ہی الجھ کے نہ رہ جائے، جو اس کے لیے محنتیں کرتے ہیں ان کو بھی دعاؤں کے اندر اس کو یاد رکھنا چاہیے۔ اچھا اب آ جائیے اس کے بعد رؤیت ہلال، سپیلنگ میں تھوڑی سی اس میں گڑبڑ ہے لیکن چلیں بہرحال۔ اس اب یہ جو چاند کا مسئلہ کچھ دنوں بعد پیش آنے والا ہے، اس رات میں جو شب عید ہوگی آپ کو دو مسئلے یاد رکھنے، یہ بہت لازمی بات ہے۔ پہلا تو چیز یہ کہ دیکھیں جس سے چاند ثابت ہوتا ہے کہ انسان یا تو خود چاند دیکھے، خود چاند دیکھ رہا ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، پھر تو کوئی شک و شبہ والا معاملہ بھی نہیں ہوتا۔ اگر خود چاند آپ نہیں دیکھ رہی ہیں اور کسی اور ذریعے سے آپ کو اطلاع مل رہی ہے، تو پھر آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ چاند دیکھا گیا ہے، اور آج شب عید ہے اور کل روز عید ہے جس دن روزہ رکھنا حرام، آپ کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ چاند ہو گیا ہے۔ اگر آپ کو شک ہے یا آپ کو ظن ہے، یعنی آپ کا 90% 93% 95% بھی ہے کہ چاند ہو گیا ہے، ہر آدمی کہہ رہا ہے چاند ہو گیا ہے چاند ہو گیا ہے، لیکن یہ کہ آپ کو اطمینان نہیں ہو رہا ہے، تو آپ کے لیے اگلے دن روزہ رکھنا ہی واجب رہے گا، یہ بات یاد رکھ لیجیے۔ چاہے خوب آپ کے پاس ایس ایم ایس آ رہے ہوں چاند کے حوالے سے، خوب آپ کے پاس آ رہے ہوں عید کی مبارکبادی کے پروگرام کے ایس ایم ایس اور ٹی وی کے اوپر پروگرام بھی شروع ہو جائیں اس سلسلے میں، لیکن آپ کو اپنے ذاتی یقین اور اطمینان کو دیکھنا، اپنے ذاتی یقین اور اطمینان کو آپ کو دیکھنا ہے۔ اگر آپ کو شک رہتا ہے یا آپ کو ظن رہتا ہے، آپ کو یقین اور اطمینان نہیں ہو رہا ہے کسی بھی وجہ سے، تو آپ کے لیے روزہ ہی رکھنا پڑے گا۔ ہاں البتہ اگر اگلے دن آپ کو یقینی ذرائع سے اطلاع مل جائے کہ نہیں آج روزے عید ہی ہے، تو اس وقت خود بخود آپ کا روزہ ختم ہو جائے گا، اور کیونکہ عید کے دن پھر آپ کو اپنی نیت ختم کرنا پڑے گی، روزہ کیونکہ عید کے دن نہیں رکھا جا سکتا، لیکن یہ اس وقت ہوگا کہ جب آپ کو یقین ہو جائے گا تو آپ کے لیے عید منانا واجب ہے، اور اگر آپ کو یقین نہیں ہو رہا ہے تو آپ کی شرعی ذمہ داری روزہ ہی رکھنا ہے، اور آپ کو کسی کی پرواہ بھی نہیں کرنی اس سلسلے میں، حکم خدا کی پرواہ کرنی، کیونکہ آپ کو یقین اور اطمینان اگر نہیں ہو رہا ہے تو آپ کی ذمہ داری روزہ رکھنا ہی قرار پائے گی، یہ آپ کو دیکھنا پڑے گا۔ دیکھیے عید ایک اسلامی حکم، عید اسلامی حکم ہے، یہ سوئیں کھا کر اتحاد کے مظاہرے کا واحد دن نہیں، جیسے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں بھائی اور مذاق اڑایا جاتا ہے کہ جناب عید تو ایک ہی دن انہیں ہونی چاہیے کہ سب مل کر ایک ساتھ، یہ وہی میں نے کہا کہ یہ تہوار یا اس عام دن دنوں کی طرح سے نہیں ہے، کہ عید کا جو مسئلہ ہے اور روزوں کا جو مسئلہ ہے یہ اسلامی احکام ہے، اس میں 364 دن یا اسلامی لحاظ سے باقی جو آپ کو دن 350 دن تقریباً ملتے ہیں اس میں آپ خوب اتحاد کا مظاہرہ کریں، کہ فقط عید کے دن ہی سارا اتحاد جو ہے، اکثر افراد اسی دن صرف جو ہے اتحاد کا مظہر عید کے دن کو قرار دیتے ہیں، ایسا کوئی مسئلہ اسلام کے اندر نہیں، ابھی کچھ مسائل آگے چل کر آپ کے سامنے آئیں گے۔ تو اس دن ہر شخص کو اپنی مسئولیت دیکھنی، یا تو وہ خود چاند دیکھے یا اس کو کسی بھی یقینی ذریعے سے اس بات کی اطلاع مل جائے کہ چاند ہو گیا ہے، یا دو عادل گواہ اس کو کہیں۔ اچھا عادل کی تعریف دماغ میں رہنی چاہیے، جو مختصر تعریف ہے کہ جو حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچاتا ہو اور تمام واجبات پر عمل کرتا ہو وہ عادل شخص ہے، اس کو عادل کہا جائے گا۔ تو آپ اگر دو عادل افراد گواہی دے دیں، دیکھیے عادل افراد خبر نہ دیں، گواہی دیں کہ ہم نے خود چاند دیکھا ہے، تو چاہے آپ کو یقین آئے یا نہ آئے آپ کو اگلے دن عید منانا ہی واجب ہے۔ اگر دو عادل گواہ آ کر آپ کو کہیں کہ ہم نے خود چاند دیکھا ہے، دو عادل گواہ یہ نہ کہیں کہ دو عادل گواہ نے کہا کہ بھائی چاند ہو گیا ہے، یا یہ کہا کہ مثلا اعلان ہو گیا ہے ٹی وی پر کہ چاند ہو گیا، آپ نے کہا بھائی دو عادل گواہ بتائیں، یہ عادل گواہ خبر دے رہے ہیں، یہ شہادت نہیں دے رہے ہیں کہ ہم نے چاند کو دیکھا ہے۔ تو دو عادل گواہ اگر آپ کو اگر گواہی دیں کہ ہم نے خود چاند دیکھا ہے، شہادت دیں، تو پھر اس کے معنی یہ ہے کہ آپ کے لیے اگلے دن عید منانا واجب ہوگا۔ اگر وہ صرف خبر دے رہے ہیں آپ کو، تو خبر کے اندر تو آپ کو پتا ہے کہ احتمال صدق و کذب موجود ہوتا ہے، وہ سچی بھی ہو سکتی ہے جھوٹی بھی ہو سکتی ہے، انہیں غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے، بعد میں پتہ چلا کہ انہیں کچھ اور سنا تھا
کیونکہ اپنی آنکھوں سے انہوں نے نہیں دیکھا تھا، تو وہ اگر صرف خبر دے رہے ہوں تو پھر ان کی بات کو اس انداز سے نہیں مانا جائے گا، سوائے اس کے کہ یقین آپ کو حاصل ہو جائے. اور اگر دو عادل گواہ گواہی دے دیں تو چاہے آپ کو یقین آئے یا نہ آئے آپ کو ان کی بات ماننا واجب. اسی طرح سے ٹی وی اور ریڈیو پر اناؤنسرز جو آ کر اعلانات کرتے ہیں، یا مثلاً رویت ہلال کمیٹی یا تو رمضان کے چاند کا اعلان کرتی ہے کسی بھی ملک میں، یا عید کے چاند کا اعلان کرتی ہے، یا مثلاً چند لڑکوں کا موٹر سائیکلوں میں بیٹھ کر کسی خبر کو نشر کرتے پھرنا، یہ سب خبر ہیں، یہ شہادتیں نہیں. سوائے اس کے کہ آپ کو یہ یقین حاصل ہو جائے کہ چاند ہو گیا، اور ایسا یقین جو مفید ہے، جس کو شیعہ کہا جاتا ہے، شین یہ الف عین، خبر ایسی شائع ہو جائے کہ جو مفید علم ہو، جس کی الگ ایک تفصیل ہے. بہرحال کہ آپ کو یقین حاصل ہو جائے کہ چاند ہو گیا تو پھر اس کے مطابق عمل ہوگا، ورنہ کسی بھی طرح کے اعلانات کا، لڑکوں کے خبر کا نشر ہوتے پھرنا، اور یا ٹی وی ریڈیو پر اناؤنسر کا آ کر کسی چیز کو کہنا سوائے اس کے کہ وہ دکھا رہے ہوں کہ ہاں چاند ہو گیا اور آپ کو یقین ہو جائے، چاند کی تصویر بھی آ رہی ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ بہت سے اس طرح کی چیزیں جو ہیں جس سے قرینے پائے جاتے ہیں جس سے آپ کو اطمینان اور یقین ہو جائے کہ چاند ہو گیا، تو آپ بات مانیں گے. ورنہ اگر شک یا ظن کی حد تک بات رہتی ہے تو آپ کو اگلے دن روزہ ہی رکھنا پڑے گا اور عید اگلے دن نہیں منا سکتے. یعنی چاند کے مسئلے میں ہمیشہ یقین اور اطمینان کا مسئلہ دیکھا جائے گا اور شک اور ظن کو بالکل نہیں دیکھا جائے گا. الیقین لا یدخل فیہ الشک، باقاعدہ روایتوں میں بات آئی کہ یقین ہونا چاہیے، اس میں شک کا دخل بھی نہیں ہونا چاہیے. اور ایک بات اور دماغ میں رہے کہ اگر آپ کو یہ کوئی سا بھی یقین حاصل ہو گیا، مثلا آپ کو یقین حاصل ہو گیا کہ چاند ہو گیا ہے، تو دوسروں کو اپنے یقین پر مجبور کرنا یہ آپ کے لیے جائز نہیں. ہاں آپ بتا سکتی ہیں کہ بھائی میرے پاس یہ خبر ہے، یہ اوتھینٹک ذریعہ ہے، یہ سورس ہے، وہ آپ بتا سکتی ہیں، لیکن کسی کو اپنے یقین پر مجبور کرنا کہ آپ کو یقین آ گیا ہے لہذا اب ہر شخص کو یہ یقین حاصل ہو جانا چاہیے، یہ آپ کی شرعی ذمہ داری نہیں. اب اس کے آگے چل کر ویسے میں مسئلے بھی بیان کروں گا. اپنے یقین پر دوسروں کو مجبور نہیں کیا جا سکتا. اسی طریقے سے اگر آپ کو یقین نہیں ہو رہا ہے اور کسی اور کو یقین ہو گیا تو اپنی بے یقینی کی کیفیت کو اس پہ تھوپنے کی ضرورت نہیں. دونوں مسئلوں کے اندر لوگ افراط و تفریط کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اپنے یقین اور اطمینان کو یا اپنی بے یقینی کو دوسروں کے اوپر تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کی الگ شرعی مسئولیت ہوگی، دوسروں کی الگ ہے. آپ کے یقین کی اطمینان کی کیفیت الگ ہوگی، دوسروں کی الگ ہوگی. ہو سکتا ہے ایک گھر میں کئی افراد کو اطمینان ہو جائے، مثلا رویت ہلال کمیٹی کے اعلان پر ہی ان کو اطمینان اور یقین ہو جائے، مثلا کوئی اور ذریعہ ان کے پاس ہو، ان کا کوئی دوست احباب میں سے ایسے کوئی ہو جس کے جو ان کے نزدیک قابل اعتبار ہو، ان کو اس پہ یقین اور اطمینان ہو جائے تو وہ اگلے دن عید منائیں گے. لیکن آپ کو کیونکہ نہیں پتا ان کے متعلق وہ کس کے تھرو ان کو اطلاع ملی ہے اور آپ کو ان کے ان اشخاص کے اوپر اعتماد نہیں ہے، لہٰذا آپ اگلے دن روزہ ہی رکھیں گے اگر ایسی بے یقینی کی یا شک کی یا ظن کی کیفیت ہوتی. تو یہ تمام چیزیں دماغ میں رہنی چاہیے. اکثر لوگ آپ سے کہیں گے بھائی عید کے دن تو روزہ رکھنا حرام ہے، تم کیسے روزہ رکھے ہوئے ہو؟ تو عید کے دن روزہ رکھنا اس وقت حرام ہوتا ہے جب یقین ہو جائے کہ آج روزہ عید، کیونکہ آپ کو یقین نہیں ہے تو اس کو پھر آخر رمضان ہی سمجھا جائے گا اور اس دن روزہ ہی رکھنا پڑے گا، یہ واجب ہے آپ کے لیے. ہاں اگر کسی وقت پھر دن میں کبھی اطلاع آ جاتی کہ ابھی تک آپ شک کی حالت میں تھیں یا ظن کی حالت میں تھیں، اب یقینی ذرائع سے عید کے دن 10 بجے، 11 بجے، 12 بجے، 1 بجے کبھی بھی آپ کے پاس اطلاع آ جائے تو پھر آپ کو روزے کو فوراً ختم کر دینا ہے اور اس کے بعد اس دن کو روزے عید کی طرح سے جو ہے وہ گزارنا ہے. اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے فائدہ ہوگا آپ گناہگار نہیں ہوں، گناہگار کیونکہ اگر آپ کی شرعی ذمہ داری اس دن روزہ رکھنا تھی کیونکہ آپ شک کی حالت میں تھیں کہ پتہ نہیں آج چاند ہوا یا نہیں ہوا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ہو گیا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں ہوا، آپ کی شرعی ذمہ داری روزہ رکھنا تھی اور آپ اس وجہ سے آپ نے روزہ نہیں رکھا، تو یہ خود ایک حرام اور گناہ ہو جائے گا. ہاں البتہ اگر یقینی کیفیت بعد میں پیدا ہو جائے تو اس کے بعد پھر آپ روزے کو توڑ دیں گے. تو آپ کو جو یقین جو ہوگا، چاہیے یقین خود بخود آپ کو حاصل ہو جائے، خواہ کسی قرینہ علمی کے ذریعے آپ کو حاصل ہو، کوئی سائنسی ذریعہ بھی اس سلسلے میں ہو سکتا. کیونکہ دیکھیے اس میں ایک اور بھی بات یاد رہے، آج کل سائنس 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 کا بڑا چرچا ہو گیا، بھائی سائنس کے ذریعے جب ہر چیز پتہ چل جاتی ہے سائنس کی،
کیونکہ برتھ آف دی مون میں جتنی بھی آبزرویٹریز ہیں اس وقت جو رصد گاہیں ہیں ان سب کے اندر کچھ نہ کچھ ایسے اختلافات پائے جاتے ہیں، وہ خود بھی سائنس خود بھی ایک نقطے کے اوپر مرتکز نہیں. کتنی ویب سائٹس ہیں اس کے اوپر آپ دیکھیں الگ الگ طرح کی جو ہے باتیں اور اعلانات ہوتے ہیں، خود سائنس کے اندر بھی اختلافات موجود ہیں. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ مذاق اڑایا جاتا ہے کہ بھائی اسلام ہی کے اندر اور مجتہدین کو سب سے زیادہ معاذ اللہ گالیاں اور برا بھلا کہا جانا یا ان کا مذاق اڑایا جانا انہی دنوں میں ہوتا ہے. اس سے ظاہر ہو جاتا ہے کہ شیطان آج آزاد ہو گیا. اس کا سب سے پہلا حملہ مرجعیت کے اوپر ہوتا ہے، مجتہدین کے اوپر ہوتا ہے، لوگوں کو وسوسے ڈالتا ہے ان کے متعلق. تو بہرحال جیسے آقا سیستانی سے ایک دفعہ پوچھا بھی تھا کسی نے سوالات میں، کہا کہ جناب ہمارے علاقے میں کچھ ایسے افراد ہیں جو بہترین مسائل بھی جانتے ہیں، وہ سائنس کو بھی بہت زیادہ جانتے ہیں، وہ تمام چیزوں سے واقف ہیں، ہر طرح کی دینی چیزوں سے بھی واقف ہیں اور سائنسی چیزوں سے بھی واقف ہیں چاند کے سلسلے میں، تو کیا بہتر نہیں کہ ان کی کمیٹی بنا دی جائے جو کہ تمام چیزیں آبزرو کرے، اس کے مطابق اعلان کرے. تو آقا سیستانی نے کہا کہ تجویز آپ کی اچھی ہے لیکن اس کی کوئی ضرورت نہیں. وہی طریقہ کار ہے سارے کہ انسان یا تو خود چاند دیکھے یا کچھ کے کہنے سے اس کو یقین اور اطمینان ہو جائے، وہ جو اسلام نے اصول بتائے ہیں. تو اس میں ایسا نہیں کہ سائنس کے ہاتھوں میں گویا، کیونکہ سائنس میں خود بہت سارے اختلافات ہیں. تو بہرحال یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو دماغ میں رکھنا چاہیے. ایک بات اور کہ حاکم شرع کے حکم سے بھی چاند ثابت ہوتا ہے یا نہیں، اس میں علماء میں ایک اختلاف ہے. آقا خوئی اور آقا سیستانی فرماتے ہیں کہ حاکم شرع کے حکم سے چاند ثابت نہیں ہوتا ہے، اور امام خمینی اور آیت اللہ خامنہ ہی فرماتے تھے کہ حاکم شرع کے حکم سے بھی چاند ثابت ہو جاتا ہے. تو ایران کے اندر دیکھیے، ابھی میں آپ کو بتاؤں گا تفصیل، ابھی آگے چل کر آئے گی، کہ ایران کے اندر جو اعلان ہوتا ہے وہ اگر ایک شہر میں چاند دیکھا گیا ہے تو اس کو پورے ایران کے اوپر اس کا حاکم شرع اطلاق کر دیتا ہے اور ایک حکم جاری کر دیتے ہیں عام طور پر. یہ آپ کو پوچھنا پڑے گا کہ انہوں نے حکم جاری، زیادہ تر ایران میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ حکم جاری ہو جاتا ہے حاکم شرع کی طرف سے جو پورے ایران پر نافذ ہو جاتا ہے. ورنہ ایک شہر میں اگر چاند دیکھا گیا ہے تو دوسرے شہر والوں کے لیے اس وقت ثابت ہوتا ہے کہ جب وہ ان کا افق ایک ہو یا وہ قریب الافق ہو. ابھی اس کی تفصیل آگے چل کر آئے گی. تو ایران کے سب شہروں کا افق ایک تو نہیں ہے، وہ اس کی تفصیل بھی آگے آئے گی، بہت سے استفتاحات میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا. تو پھر پورا ایران کیسے عید منا لیتا ہے؟ وہ حاکم شرع کے حکم سے ہوتا ہے. لیکن حاکم شرع کا جو حکم ہے آیت اللہ خامنہ ہی اور امام خمینی کے فتوے کے تحت وہ ثابت ہوتا ہے، اور اس کا اطلاق آپ کے اوپر نہیں ہوتا. یا تو یہ کہ حاکم شرع حکم جاری کرے کہ نہیں اس کا اطلاق پاکستان پر بھی ہوتا ہے، اس کا اطلاق مثلاً افغانستان پر بھی ہوتا ہے، تو پھر وہ اپنے حکم میں اس بات کو مینشن کرے گا. لیکن اگر مینشن نہیں کیا ہے انہوں نے تو پھر ایران ہی کے لیے فقط اس کا اطلاق رہے گا. آپ لوگ یہاں رہنے کے باوجود بھی عید نہیں منا سکتے، سوائے اس کے کہ آپ کو یہ پتا چل جائے کہ جس جگہ چاند دیکھا گیا ہے اس کا افق اور کراچی کا افق مثلاً ایک ہی، جو کہ عام طور پر آپ کو پتہ نہیں چلتا، کیونکہ آپ کو یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ ایران میں کس شہر میں نظر آیا تھا. تو یہاں پر رہنے کے باوجود بھی آقا سیستانی آیت اللہ خوئی کے جو مقلدین آیت اللہ خوئی کے حوالے سے، تو چلیں ایک اور بات ایک آ جائے گی کہ ان کا نظریہ تھوڑا سا الگ ہے، لیکن بہرحال حاکم شرع کے حکم سے چاند ثابت نہیں ہوتا ان کے فتوے میں. تو وہاں سے اگر کوئی اطلاع آ بھی جائے کہ ایران میں چاند دیکھا گیا تب بھی آپ صرف حاکم شرع کے حکم پر عمل کرتے ہوئے یہاں پر عید نہیں منا سکتے، سوائے اس کے کہ وہ پاکستان پہ بھی اس حکم کا اطلاق کر دیں، جو کہ ہوتا نہیں ہے عام طور پر. تو بہرحال یہ بہت ساری سلسلے میں غلط فہمیاں ہیں جو کہ آپ کو شب عید پیش آئیں گی. اس کے بعد پھر ایک مسئلہ آتا ہے اور وہ ہے جس کو وحدت افق کہا جاتا ہے، کہ اگر آپ کے شہر میں چاند ثابت ہو گیا ہے تو وہ تمام شہر جن کا افق ایک ہے یا جو قریب الافق ہیں وہاں پر بھی چاند ثابت ہو جاتا ہے. پہلے میں بھی سمجھاتا ہوں کہ کیا ہے. آقا سیستانی، امام خمینی اور آیت اللہ خامنہ ای، یہ تینوں افراد یہ بات کہتے ہیں کہ جو وحدت افق والا مسئلہ ہے ہم اس کے قائل، آقا سیستانی بھی اس کے قائل ہیں، آقا خامنہ ای بھی اس کے قائل ہیں، امام خمینی بھی اس کے قائل تھے کہ افق ایک ہونا چاہیے. تو پھر آپ کے نزدیک بھی چاند ثابت ہو جائے گا اگر کسی شہر میں چاند ثابت ہوا اور اس کا افق اور آپ کا افق ایک ہی، یا دونوں قریب الافق ہیں یعنی قریب قریب واقع ہیں.
ہاں ابھی میں ابھی تفصیل سنتے جائیے اس کی کہ وحدت افق سے کیا مراد. تو یہ تین مجتہدین یہ بات کہتے ہیں اور آقا خوئی بس یہاں پر اختلاف کرتے تھے. آقا خوئی فرماتے تھے کہ نہیں میں افق کا قائل نہیں, بلکہ وہ چاند کے معاملے میں پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل تھے, جو آگے چل کر مسئلہ ان کا آئے گا. ابھی ہم صرف افق کو ڈسکس کر رہے ہیں. آقا سیستانی ایک شرط اور بھی لگاتے ہیں کہ اگر کسی شہر کا کسی شہر میں چاند دیکھا گیا اور اس کا افق اور آپ کا افق ایک ہی ہو, بشرطے کہ یعنی آپ کے نزدیک بھی اس وقت چاند ثابت ہوگا اگر ایک شہر میں چاند نظر آ گیا ہے اور آپ کے شہر میں نظر نہیں آیا ہے, تو یہ اس وقت آپ کے نزدیک چاند ثابت ہوگا جب خط ارضی کے اعتبار سے وہ شہر آپ سے زیادہ فاصلے پر نہ ہو. یہ بڑا مشکل ہو گیا اصل میں, یہ ساری جغرافی جو ہے وہ آپ کو سکھانی پڑے گی. لانگیٹیوڈ اور لیٹیٹیوڈ, آپ نے دیکھا ہوگا گلوب پہ, اگر دنیا کا نقشہ گلوب جو ہوتا ہے اس پہ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لائنیں جو ہیں وہ مشرق سے مغرب کی طرف اور یا مغرب سے مشرق کی طرف جاتی آپ کو نظر آئیں گی. یہ عرض بلد اس کو کہا جاتا ہے یا لیٹیٹیوڈ. اور کچھ جو ہے وہ شمالاً جنوباً کچھ چلتی ہیں لائنیں, آپ نے دیکھا ہوگا گلوب پہ یعنی شمال سے جنوب کی جانب یا جنوب سے شمال کی طرف جو لائنیں کھینچی ہوئی ہوتی ہیں اس کو لانگیٹیوڈ کہا جاتا ہے یا طول البلد جس کو کہتے ہیں. تو اب یہی مجھے ایک بڑا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہاں پر کیونکہ زیادہ تر افراد کو یہ بات سمجھ آئے گی نہیں, اور جب وہ پڑھائی جاتی ہے چیز چھوٹی کلاسز میں تو سو بھی ہم اس کو سمجھتے نہیں اور صرف جو ہے رٹے وغیرہ مارے ہوئے ہوتے ہیں. اس وجہ سے اب یہاں پر میں ظاہر ہے جغرافی کی تو کوئی کلاس نہیں لے رہا آپ کی, لیکن وہ بس امام خمینی آیت اللہ سیستانی کا یہ فتویٰ یاد رکھ لیجئے کہ بشرطے کہ وہ شہر جو ہے آپ سے خطی اعتبار سے خط ارضی کے اعتبار سے یعنی لیٹیٹیوڈ کے اعتبار سے وہ زیادہ فاصلے پر نہ ہو. اگر بہت زیادہ فاصلے پر ہے, 800 کلومیٹر دور ہے آپ سے, 1000 کلومیٹر دور ہے, یہ خط ارضی کے اعتبار سے بہت زیادہ اس کا فاصلہ ہو جائے گا تو پھر وہ وہاں کا چاند آپ کے لیے ثابت نہیں ہوگا. اچھا کچھ مسائل میں طول بلد کا خیال کیا جاتا ہے, کچھ میں عرض بلد کا خیال کیا جاتا ہے. بس یہ میں صرف بات کر کے آگے بڑھ جاؤں گا تاکہ بس ایک لحاظ سے آپ کے نوٹس کے اندر آ جائے, باقی سمجھنا سمجھانا تو آپ کو بڑا مشکل ہو جائے گا اس وقت. یہ کہ بہت سے مسائل کے اندر طول بلد کے اعتبار سے 880 کلومیٹر سے زیادہ فاصلہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن اب اس کو چھوڑیے فی الحال. تو افق کی تعریف یہ ہے کہ اگر پہلے شہر میں چاند دکھائی دے جائے تو دوسرے شہر میں بھی چاند نظر آنا چاہیے, بشرطے کے درمیان میں کوئی رکاوٹ مثلا بادل نہ ہو. اگر بادل نہ ہوتے تو ہمیں چاند دکھائی دے جاتا, یا کوئی اور رکاوٹ کی وجہ سے آپ کو چاند دکھائی نہیں دے رہا ہے, لیکن اگر ہم ان رکاوٹوں کو ہٹا دیں تو چاند نظر آ جائے. تو اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ ان کا افق, اس شہر کا افق اور آپ کے شہر کا افق ایک ہی. تو یہ ایک اس کے اندر بات یاد رہنی. اب یہ اسی وقت ہوگا جب دوسرا شہر آپ کے مغرب میں ہوگا. اچھا آپ کو اطلاع آ بھی گئی کہ کسی جگہ پر چاند ہو گیا ہے, مثلا اطلاع آ گئی کہ لاہور میں چاند ہو گیا ہے مثلا, تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس کا افق اور کراچی کا افق ایک ہے یا نہیں. اگر آپ کو نہیں پتا کہ افق ان کا ایک ہے یا نہیں, تو لاہور کی اطلاع آنے پر بھی چاہے رویت احلال کمیٹی ٹی وی پہ آ کے اعلان کر دے گی کہ ہمیں پشاور میں چاند نظر آ گیا ہے مثلا, ہم کو جو ہے وہ لاہور میں چاند نظر آ گیا ہے, اور آپ کو یہ پتہ ہی نہیں کہ کراچی اور لاہور کا افق ایک ہے یا نہیں, یا کراچی اور پشاور کا افق ایک ہے یا نہیں, تو پھر آپ جو ہے اس دن عید نہیں منا سکتے. چاہے ٹی وی پر اسی وقت فحاشی اور اوریانی کے پروگرام تو ظاہر فوراً چلنا شروع ہو جائیں گے اور موسیقی کی بھرمار شروع ہو جائے گی اور لگے گا ایسا گہما گہمی کہ بس اب تو عید ہوگی, لیکن آپ کے لیے نہیں ہوگی. ہاں ابھی وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی میں ذرا اس کو پورا سمیٹ دوں تو پھر آپ کے سامنے آ جائے گا کہ آپ کو خود کتنا فیصلہ کر سکیں گے اس کے اندر. بس میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کیونکہ دیکھیں خود تو فیصلہ کرنا اتنی جلدی اتنا کم وقت کے اندر میں چاند کے مسئلے آپ کو سمجھا بھی نہیں سکتا. اب مسئلہ یہ ہوگا کہ آپ کو بہرحال علماء ہی سے رجوع کرنا پڑے گا جو چاند کے مسائل کو سمجھتے ہیں, لیکن جو اس میں تھوڑی بہت غلط فہمی ہے جس میں آپ یہ دھوکے کا شکار نہ ہو جائیں وہ میں آپ کو چیز بتا رہا ہوں. مثلا ہو سکتا ہے کوئی کہہ دیں گے بھائی لاہور میں ہو گیا چاند, اور ٹی وی پہ مثلا اعلانات بھی ہونا شروع ہو جاتے ہیں, تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس کا افق اور آپ کا افق ایک ہے یا نہیں. اگر آپ کو اطلاع نہیں ملتی اس کی تو پھر آپ عید نہیں منا سکتی ہیں اور آپ کو روزہ ہی رکھنا پڑے گا, چاہے سب کے سب لوگ, چاہے سوائے اس کے کہ آپ کو یقین ہو جائے کہ چاند ہو گیا ہے آپ کے شہر میں
تو پھر ایک الگ بات ہوگی، یا اس کے افق کے ایک ہونے کا یا قریب الافق ہونے کا آپ کو یقین ہو جائے. تو ایک تو دماغ میں یہ رہنا چاہیے کہ بہرحال حاکم شرع کے ایران کے حوالے سے بہت سی نیوز آتی ہیں اور فوراً لوگ اس کے اوپر عمل شروع کر دیتے ہیں. تو خود ایران میں حاکم شرع کے حکم سے ہوتا ہے یہ مسئلہ، لیکن آقا سیستانی حاکم شرع کے حکم کو نہیں مانتے تو ان کے مقلدین اس لحاظ سے نہیں عید منا سکتے. دوسری بات یہ بھی ہے کہ جو اگر رہبر وغیرہ کے مقلد بھی ہوتے ہیں تو وہ ایران کے لیے حکم جاری کرتے ہیں، پاکستان یا افغانستان یا انڈیا وغیرہ کے لیے بعض اوقات نہیں ہوتا. اگر ہوتا ہے تو اس کی وہ الگ سے بھی اس کو مینشن کریں گے، لیکن اگر آپ کو یہ بات پتہ نہیں چلتی تو فقط ٹی وی یا ڈش کے اوپر یہ دیکھ کر کہ انہوں نے پیغام عید جاری کر دیا ہے مثلا اور آپ بھی یہاں پہ عید منانے لگے، تو یہ آپ کی شرعی ذمہ داری پوری نہیں ہوگی اور آپ کے لیے اس دن عید منانا جائز نہیں ہوگا. سوائے اس کے کہ آپ کو یقین ہو جائے کہ وہاں پر جس علاقے میں چاند دیکھا گیا ہے وہاں کا افق اور کراچی کا افق ایک ہی، تب ہو سکتا ہے ورنہ نہیں ہو سکتا. اچھا، اب اس کے بعد دوسرا جو نظریہ تھا جو آقا خوئی کا تھا، آقا خوئی کا نظریہ یہ تھا کہ چاند کے سلسلے میں آقا خوئی پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل تھے. بس وہ کہتے تھے ایک شرط ہونی چاہیے کہ رات مشترک ہونی چاہیے. جو افراد آقا خوئی کی تقلید پر اب بھی باقی ہیں، چاہے وہ آقا سیستانی کی تقلید میں آنے کے بعد باقی ہیں، ان پر آقا خوئی کے ہی مسائل کے اوپر عمل کرنا واجب، کیونکہ مردہ مجتہد اگر عالم ہو تو اس کے فتووں پر باقی رہنا واجب ہوتا ہے. اور ابھی تک اہل خبرہ کی ایک غالب تعداد اب تک یہ بات نہیں کہہ رہی کہ آقا خوئی کے علم سے آقا سیستانی کا علم بڑھ گیا. یقینی ذریعے سے کوئی اطلاع نہیں، تو بہرحال اس حالت میں آقا خوئی کی تقلید کے اعتبار سے ہی ان کو مسائل پر عمل کرنا پڑے گا. اس مسئلے میں کیونکہ آقا سیستانی کا ایک اختلاف ہے، وہ افق کے قائل ہیں جبکہ آقا خوئی پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل ہیں. تو وہ افراد جو پہلے آقا خوئی کی تقلید کر چکے ہیں، ان کے انتقال کے بعد آقا سیستانی کی تقلید میں گئے ہیں، انہیں آقا خوئی کے مسائل ہی کے اوپر عمل کرنا ضروری. اور ایسے گھروں کے اندر بہت سارے افراد پائے جاتے ہیں. آپ آقا سیستانی کی تقلید میں کیونکہ آپ نے ان کے انتقال کے بعد مثلا تقلید کرنا شروع کی تھی، لیکن وہ لوگ تو پہلے سے ان کی تقلید میں، تو وہ آقا خوئی کے مسئلے پر عمل کریں گے. اور بہت سے حالات میں زیادہ تر کیونکہ آقا خوئی پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل تھے، کہیں نہ کہیں سے پوری دنیا میں یقینی ذرائع سے اطلاع آ جاتی ہے، تو زیادہ تر ان کی عید ہو سکتا ہے کہ آپ سے ایک دن پہلے ہی ہو جائے. تو کوئی شخص ایک ہی گھر میں عید منائے گا، کوئی روزہ رکھے گا، اور یہی اسلام کا ایک صحیح لطف آپ کو اس دن آئے گا کہ اپنے اپنے سب شرعی ذمہ داری کے اوپر عمل کر رہے ہیں. اچھا، آقا خوئی فرماتے تھے کہ اگر کسی شہر میں چاند ثابت ہو جائے تو دوسرے شہروں کے لیے بھی چاند ثابت ہو جاتا ہے خود بخود، خواہ وہ شہر دور ہو یا نزدیک، چاہے ان کا افق ایک ہو یا نہ ہو، ثابت ہو جاتا ہے. بس ایک شرط ہے کہ رات مشترک ہونی چاہیے. چاہے آپ کے یہاں رات کا آخری حصہ چل رہا ہو، وہاں ابتدائی حصہ چل رہا ہو، چاہے آپ کے یہاں رات کا ابتدائی حصہ چل رہا ہو اور وہاں پر بالکل آخری حصہ چل رہا ہو، تھوڑی سی دیر بھی اگر رات مشترک ہے اور وہاں سے اطلاع آپ کے پاس آتی ہے تو آپ کے لیے چاند ثابت ہو جاتا ہے. اور آقا خوئی اس میں اکیلے نہیں تھے، جو اور بھی جو اس نظریے کے حامل مجتہدین گزرے، مثلا آیت اللہ محسن الحکیم اسی نظریے کے حامل تھے، جو پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل تھے. اسی طریقے سے مثلا آیت اللہ باقر الصدر پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل تھے چاند کے معاملے میں، وہی نظریہ تھا جو آقا خوئی کا. آیت اللہ فاضل لنکرانی پہلے تو افق کے قائل تھے، آخری زمانے میں انتقال سے چند سال پہلے انہوں نے مسئلے کو تبدیل کر دیا تھا اور وہی والا نظریہ ہو گیا تھا ان کا جو آقا خوئی کا، یعنی پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل، انہوں نے بھی فتویٰ بدل دیا. اور آقا خوئی تو شروع سے قائل تھے، اور آقا خوئی نے باقاعدہ ایک درس خارج بھی دیا تھا جس کا اردو ترجمہ کراچی میں یہاں پر تقسیم بھی ہوا تھا، کیونکہ مسئلہ ایک لحاظ سے ذرا نیا تھا. البتہ یہ جو پوری دنیا کی یکسانیت کا جو مسئلہ ہے، آقا سیستانی اس کے قائل نہیں ہے اور امام خمینی اور آیت اللہ خامنہ بھی اس کے قائل نہیں. لہٰذا اگر آقا خوئی کی تقلید میں جو افراد باقی ہیں ان کے لیے مسئلہ بتا دیا جائے. آپ کے گھروں میں بھی ایسے افراد ہوں گے کہ اگر کہیں سے آپ کو اطلاع مل جاتی ہے، مثلا انڈیا سے اطلاع آ جاتی ہے، ایران سے اطلاع آ جاتی ہے، پاکستان سے اطلاع آ جاتی ہے، بنگلہ دیش سے آتی ہے، ترکی سے آتی ہے، لندن سے، فرانس سے، جرمنی سے، عراق سے، لبنان سے، بس جہاں کی بھی رات مشترک ہو، وہاں سے کوئی یقینی ذرائع سے آپ کے پاس اطلاع آ جاتی ہے، تو اس کو اگلے دن عید منانا پڑے گی، یا رمضان کی اطلاع آ جاتی تو رمضان شروع کرنا پڑے گا، لیکن اب کیونکہ ہم عید کا مسئلہ بیان کر رہے ہیں تو بہرحال ان کو ان کے مطابق ہی عمل کرنا پڑے گا. اور آقا خوئی کی تقلید میں رہتے ہوئے دنیا کے کسی بھی علاقے سے اطلاع آ جائے اور وہاں کی رات مشترک ہو، تو آپ کے لیے اگلے دن عید منانا پڑے گی.
حتیٰ کہ ایران سے بھی، ہاں ایک مسئلہ اور بتا دوں، ایران سے اطلاع آتی ہے تو وہاں پہ یہ ہوگا کہ اگر حاکم شرع کے حکم سے ایران میں عید ہوئی ہے تو آغا خوئی کے مقلدین بھی یہاں یوں نہیں منا سکیں گے، کیونکہ آغا خوئی حاکم شرع کے حکم کے قائل نہیں ہے اس مسئلے میں، سوائے اس کے کہ آپ کو یقین ہو جائے کہ حاکم شرع نے رؤیت ہلال کی اطلاع ملنے کے بعد ہی حکم جاری کیا ہے، تو کسی نہ کسی شہر میں تو چاند دیکھا گیا ہے جب ہی انہوں نے حکم جاری کیا، یہ اگر آپ کو یقین اور اطمینان ہو جائے تو پھر آقا خوئی کے مقلدین بھی ایران کی عید کے حوالے سے اپنی عید یہاں پر منا سکتے ہیں، لیکن آقا سیستانی والے نہیں منا سکیں گے، یا آقا رہبر والوں کا بھی اگر وہ اسپیسیفائی کریں گے اپنے حکم کے اندر کے پاکستان کے لیے تو منا سکیں گے ورنہ نہیں، یہ ایک بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ صرف ہم یہ کہتے ہیں کہ ایران میں کیونکہ پیغام عید جاری کر دیا انہوں نے، اگر رہبر نے ٹی وی پر ان کا پیغام عید جاری ہو رہا ہے تو اگلے دن فوراً لوگ عید منانے لگتے ہیں، یہ طریقہ کار شرعی طریقہ کار نہیں بنے گا، اور مسائل فقہ کو جاننے اور سمجھنے کے بعد آپ کو عید منانی ہے۔ اچھا آغا خوئی نے ایک درس خارج بھی دیا تھا، ذرا ایک دلچسپ حوالے سے تھا تو میں اس کی بھی بات کر دوں کہ آغا خوئی فرماتے تھے کہ چاند کا، وہ جو پوری دنیا کی اقسانیت کے قائل تھے، وہ کہتے تھے کہ چاند کا نکلنا پوری دنیا میں ایک واقعہ، یہ متعدد واقعات نہیں کہ ایک شہر کے لیے ابھی چاند نکلا ہے، اس کے بعد دوسرے شہر کے لیے پھر چاند نکلے گا، تیسرے شہر کے لیے پھر چاند نکلے گا، چاند کا نکلنا ایک ہی واقعہ ہے۔ مثلا وہ آغا خوئی نے اس کی ایک مثال بھی دی تھی کہ مثلا بلکہ یہ اس کے دوسرے، یہ جو درمیان میں آپ کو نظر آ رہا سمجھیں کہ یہ آپ کا گھر اور اس کے اطراف میں کچھ لوگ چکر کاٹ رہے ہیں، تو آگا خوئی فرماتے تھے مثلا آپ اپنے گھر سے اگر باہر نکل کے آئیں تو یہ جو افراد، یہ شمس جن کے اوپر لکھا ہو سمجھیں گے وہ افراد ہیں، یہ صرف سمجھانے کے لیے، ورنہ تو آگا خوئی نے ایک اور بات کے لیے یہ ڈائیگرام بنائی تھی، لیکن میں ویسے سمجھانے کے لیے کہ آپ سمجھیں اپنے گھر جو درمیان میں جگہ ہے وہاں سے باہر نکلی ہیں، تو یہ جو اس وقت آپ کے سامنے جو فرد گزر رہا ہے اس نے آپ کو نکلتے ہوئے دیکھ لیا، آپ گھر سے باہر نکل آئیں، دوسرے وہ جو افراد جو ابھی آپ سے دور ہیں جب گھوم کر آپ کے گھر کے سامنے آئیں گے تو وہ آپ کو پھر دیکھیں گے کہ آپ گھر سے باہر نکل آئیں، لیکن آپ ہر شخص کے لیے بار بار گھر سے باہر نہیں نکل رہی، آپ کا گھر سے باہر نکلنا ایک ہی واقعہ ہے، لیکن یہ کہ وہ افراد کے جو کہ جن کو جو آپ کو اب تک دیکھ نہیں پائے وہ مختلف، کیونکہ درمیان میں رکاوٹیں تھیں، درمیان میں مثلا بہت سارے ایسے جو ہے وہ رکاوٹیں آ گئی تھیں کہ وہ آپ کو دیکھ نہیں پا رہے تھے، لیکن آپ کا گھر سے باہر نکلنا ایک تنہا سنگل واقعہ ہے، یہ متعدد واقعات نہیں ہے کہ جتنے افراد آپ کو جب آپ کے سامنے گھر کے سامنے سے گزریں گے اور آپ کو گھر کے دروازے پہ کھڑا دیکھیں گے تو ہر دفعہ آپ سب لوگوں کے لیے بار بار نکل رہی ہیں، نہیں، اگر کوئی کہتے تھے اس وجہ سے وہ کہتے تھے پوری دنیا کی یکسانیت کا جو ہے میں قائل ہوں، تو یہ دماغ میں بہرحال اس لحاظ سے ایک صرف ایک معلوماتی اعتبار سے، ورنہ افق کے جو قائل ہیں ان کے پاس اپنی الگ دلیلیں بھی، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کسی جو افراد ابھی اس کے گھر کے سامنے سے نہیں گزرے، آپ کے گھر کے سامنے سے نہیں گزرے، انہیں یہ کہنے کا حق نہیں کہ آپ گھر سے باہر نہیں نکلیں، آپ گھر سے باہر اس وقت نکلیں گے جب ہم آپ کو وہاں آپ کے گھر کے سامنے سے گزرتا دیکھیں گے، تو یہ کسی کو کہنے کا حق حاصل نہیں، کیونکہ آپ نکل تو آئی ہیں اپنے گھر سے باہر، تو وہ یہی کہتے تھے کہ چاند نکل تو آیا، وہ بہت سی وجوہات سے آپ اس کو دیکھ نہیں پا رہے ہیں، یہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن پوری دنیا کے اعتبار سے چاند کا نکلنا ایک ہی واقعہ شمار ہو، اور یہی وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جو نماز عید کی جو قنوت میں دعا پڑھی جاتی ہے اس کو بھی دلیل کے طور پر آقا خوئی نے پیش کیا، جو روایات میں وہ دعا آئی ہے، اسألوک بحق ھذا الیوم الذی جعلتہ للمسلمین عیدا، پروردگار میں اس دن کے حوالے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ جس دن کو تو نے تمام مسلمانوں کے لیے روز عید قرار دیا، آقا خوئی فرماتے تھے اس کا مطلب یہ کہ عید کا دن تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے ایک ہی دن ہوگا، وہ اس قنوت کی اس دعا کو بھی بیس بناتے تھے جو کہ روایات میں آئی، تو بہرحال اچھا اسی طرح سے ایک دلیل انہوں نے اور دی، وہ کیا ہے، شب قدر کا تمام دنیا کے لیے ایک رات ہونا، وہ فرماتے تھے کہ ایک مخصوص رات ہے جس میں تمام امر حکیم جو ہے متعین کیے جاتے ہیں، یہ رات زمین کے کسی خاص حصے سے مربوط رات نہیں بلکہ تمام زمین والوں کے لیے ایک رات ہے، وہ یہ فرماتے تھے اس سے مراد، شب قدر سے مراد وہ تاریکی ہے جو 24 گھنٹے میں پورے کرۂ ارض کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی، وہ تاریکی اس سے مراد شب قدر، یعنی زمین کا وہ حصہ جو سورج کے سامنے ہے جہاں پر دن ہے،
اس کے پچھلے حصے میں ظاہر ہے رات ہوگی، تو جہاں رات ہوگی وہاں پر شب قدر میں ملائکہ طلوع فجر تک نازل ہوتے رہیں گے. پھر زمین کا وہ تاریک حصہ، زمین کا جو تاریک حصہ تھا وہ حرکت کر کے سورج کے سامنے آ جائے گا، وہاں پہ فجر ہو جائے گی. اور پچھلا حصہ جو سورج کے سامنے تھا وہ حرکت کر کے آگے بڑھ جائے گا. تو اس طرح پوری وہ رات جو 24 گھنٹے میں وہ تاریکی جو پورے کرے عرض کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی وہ تاریکی، اس کو شب قدر کہا جائے گا. تو بہرحال اس طرح پورے 24 گھنٹے میں جو تاریکی پورے کرے عرض کو اپنی لپیٹ میں لیتی. یہ بات دماغ میں رہے کہ افق کا تعلق چاند سے ہوتا ہے، سورج سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور ہم افق وہ تمام شہر ہوتے ہیں جہاں سورج کے طلوع و غروب ہونے کا وقت بہت قریب قریب یا بہت کم ڈفرینس ہو، جیسے ابھی کوئی خاتون کراچی اور حیدرآباد کے حوالے سے ذکر کر رہی ہیں، تو جو جن کے طلوع و غروب کے ٹائمنگ سے بہت کم فرق، 5 منٹ کا 7 منٹ کا، یہ قریب الافق جو ہے وہ کہے جائیں گے. اچھا، اب چند ایک استفتاد جو آقا خوئی سے بھی پوچھے گئے تھے اور امام خمینی سے بھی پوچھے گئے، وہ آپ کے سامنے تھوڑے سے میں جو ہے وہ ذکر کر دیتا ہوں. ایک سوال یہ پوچھا گیا تھا تاکہ اس سے ذرا اندازہ ہو جائے گا آپ کو، سوال کہ اگر جمہوریہ اسلامی میں ریڈیو یہ خبر دے کہ تہران یا قم میں چاند دکھائی دیا ہے تو پورے ایران کے مسلمان کا عید منا سکتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے ابھی ہم صرف ایران ہی کے اندر کی بات کر رہے ہیں، ہم تو یہاں پر فوراً عید منانے لگتے ہیں ایران کا سن کر. امام خمینی نے جواب دیا کہ اگر اطمینان پیدا ہو گیا کہ تہران میں چاند دیکھا گیا ہے تو تہران والوں کے لیے اور ان تمام شہروں کے لیے جن کا افق تہران کے قریب ہے اور ان شہروں کے لیے جو تہران کے مغرب میں ہیں، ان تینوں مقامات کے لیے چاند مان لیا جائے گا. پھر دوسرا سوال پوچھا گیا کہ اگر ایران میں چاند ہو جائے تو کیا پاکستان اور افغانستان کے لوگ عید منا سکتے ہیں؟ جواب، اگر افق ایک ہے تو منا سکتے ہیں ورنہ نہیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس شہر کا جہاں پہ ایران میں چاند نظر آئے اس کا افق اور آپ کا افق ایک ہے یا نہیں. پھر تیسرا سوال پوچھا گیا کیا افغانستان اور ایران کا افق ایک ہے؟ دیکھیں ملکوں کا افق ایک نہیں ہوتا، اس میں ملک بہت بڑے بڑے بھی ہوتے ہیں، ان کے شہروں کے افق میں بھی ڈفرینس ہوتا ہے، خود ایران کے مختلف شہروں کے افق آپس میں نہیں ملتے، صرف تو وہاں پر حاکم شہروں کو پھر حکم جاری کرنا پڑتا ہے پورے ایران پر اطلاق کے لیے. تو کیا افغانستان اور ایران کا افق ایک ہے؟ جواب ہے کہ اگر ایران میں چاند نظر آ جائے تو افغانستان کے لیے بیکار ہے، مگر افغانستان کے فقط وہ شہر جو ایران کے شہروں کے قریب قریب ہیں یا ان کا افق ایران کے شہروں کے افق کے برابر. تو اس سے بھی بالکل واضح ہو رہی ہے بات کہ افق کا پتہ آپ کو صحیح ہونا چاہیے، جو کہ آپ کو کلیئر ابھی تک بھی نہیں ہوگا، نہ چاند رات تک پتہ چلے گا آپ کو. تو لیکن یہ آپ کو علماء سے پوچھنا پڑے گا کہ جہاں سے اطلاع آئی ہے اس کا افق اور ہمارے شہر کا افق ایک ہے یا نہیں. وہ خط طولی میں ہے، مثلا اگر گلگت و بلتستان میں کہیں چاند نظر آتا ہے تو وہ 880 کلومیٹر سے بہت زیادہ ہو گیا، تو وہاں کا چاند یہاں کے لیے ثابت نہیں ہوگا، چاہے گلگت و بلتستان اور ہونزا میں کیوں نہ چاند نظر آ جائے، تو وہ سب جو ہیں 880 کلومیٹر سے بہت آگے کی جگہ ہیں. اچھا، ابھی سوالات کو چھوڑیے، ابھی ذرا اور پورا سن لیں کیونکہ بات مکمل نہیں ہوئی، کیونکہ ایک کے بعد ایک اس میں تو بے پناہ سوالات ہیں ابھی تمہارے پاس بہت، ابھی سنتے جائیے ذرا. ہاں یہ ابھی آپ کیونکہ اس میں تو 1000 سوالات پیدا ہوں گے ابھی، اور تو وہ تو سارا پھر درس ہی رہ جائے گا، تو ابھی اپنے پاس سوالات رکھیے، انشاءاللہ بہت سی چیزیں بھی کلیئر ہو جائیں گی. اچھا، پھر ایک سوال پوچھا گیا امام خمینی سے، بہت سے شہر ایسے ہیں جن کا افق ایک دوسرے سے بہت دور ہے اور ان کے درمیان خاصا فاصلہ بھی، تو اب اگر ایک مرجع یہ اعلان کرے کہ قم میں چاند دیکھ لیا گیا ہے تو دیس فل جو ایرانی کا ایک شہر ہے اس کے لوگ اس پر عمل کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو علماء نے یہ بھی کہا کہ قوم سے دیس فل اتنا ہی دور ہے جتنا لاہور سے کراچی دور ہے مثلا. تو وہاں سے جواب یہ آیا کہ فقط دور ہونے سے فرق نہیں پڑتا، اگر دو شہر فاصلے میں دور ہیں لیکن ان کا افق ایک ہے تو عید منانی پڑے گی ورنہ نہیں. تو بہرحال افق والا مسئلہ پھر یہ رہے گا کہ وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ قریب الافق ہیں یا نہیں، ان کا افق ایک ہے یا نہیں، جو آپ خود طے نہیں کر سکیں گی، علماء سے پوچھنا پڑے گا. اچھا، پھر ایک سوال، اب آقا خوئی سے بھی چند سوالات پوچھے گا، کہا کہ 25 ستمبر کو ریڈیو زاہدان سے مثلا یہ اعلان ہوا کہ آقا خوئی کے نزدیک عید کا چاند ثابت ہو گیا، انقلاب سے پہلے کے زمانے کا مسئلہ ہے، تو اب سوال یہ کہ کراچی والوں نے بھی ریڈیو پر یہ اعلان سن لیا
تو اب وہ اس پر عمل کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ جواب، اگر آپ کو اس پر اطمینان ہو رہا ہے تو اس پر عمل کرنا واجب، کیونکہ آقا خوئی تو پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل تھے. اگر آپ کو اطمینان ہو گیا ہے کہ جناب چاند ہو گیا ہے ایران میں، اطمینان ہو گیا آپ کو، تو آقا خوئی کے تحت، کیونکہ پوری دنیا وفق کے قائل ہی نہیں، وہ تو پوری دنیا کی یکسانیت کے قائل ہیں، تو آپ کے نزدیک اطمینان کے بعد اس کے مطابق عمل کرنا واجب ہو جائے گا. دوسرا سوال یہ پوچھا گیا کہ بعض لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے، وہ جان بوجھ کر عید کا چاند نہیں دیکھتے، تو کیا یہ بات صحیح ہے؟ وہاں سے جواب آیا کہ جی ہاں، یہ صحیح ہے، چاند دیکھنا واجب نہیں ہے. جو چاند دیکھتا ہے وہ بھی صحیح کرتا ہے، جو چاند نہیں دیکھتا اس کا عمل بھی صحیح. چاند دیکھنا واجب نہیں ہے آپ کے لیے. آپ چاہیں تو ٹیلی فون کے ساتھ تمام تار کاٹ دیں، تمام مواصلاتی رابطے منقطع کر دیں سب افراد سے، اور جس دن کے متعلق آپ کو شک ہے کہ پتہ نہیں یہ اس دن عید ہے یا رمضان، اور آپ کانوں کو بند کر کے دروازے کنڈیاں وغیرہ لگا کے اپنے گھر میں بیٹھ جائیں اور اگلے دن روزہ رکھیں، تو آپ کی شرعی ذمہ داری پوری ہو جائے، کیونکہ چاند دیکھنا واجب نہیں، سوائے اس کے کہ آپ کو یقینی ذریعے سے اطلاع مل جائے کہیں سے. اچھا، پھر ایک سوال یہ پوچھا گیا کہ بعض لوگ رمضان کے چاند کی تحقیق نہیں کرتے لیکن عید کے چاند کی تحقیق کرتے ہیں، کیا یہ بات صحیح ہے؟ جواب ہے کہ جی ہاں، یہ بھی صحیح ہے. انسان کو اختیار ہے، جب دل چاہے تحقیق کرے اور جب دل چاہے تحقیق نہ کرے. یہ مسئلہ ہے تمام، یہ تو سب مجتہدین، آقا خوئی کا تو صرف نام ہے، سارے مجتہدین اس کے قائل کہ چاند کی نہ تو تحقیق کرنا واجب ہے، اور جب چاہے تحقیق کریں جب چاہے تحقیق نہ کریں. بہت سے لوگ اس کو اس طور پر بھی پیش کرتے ہیں، بھائی دیکھیں کتنا غلط مسئلہ ہے کہ بھائی آپ کو رمضان کی تو فکر نہیں تھی، عید کے چاند کی بڑی فکر ہے. تو یہ آپ کو اختیار ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جیسا کہ لوگ طنز وغیرہ کرتے ہیں. پھر ایک سوال پوچھا گیا کہ اگر ہمیں یقین ہو گیا کہ چاند ہو گیا تو کیا ہم دوسروں کو بتا سکتے ہیں؟ جواب ہے کہ یہ آپ کا وظیفہ شرعی نہیں، لیکن اگر کوئی آپ سے پوچھ لے تو بہتر ہے کہ آپ اس کو بتا دیں کہ میرے نزدیک چاند ثابت ہے، تاکہ اگر اس کو اطمینان ہو جائے تو وہ بھی عید منا لے. تو بہرحال باتیں اس کے اندر ابھی اور بھی بہت ساری تھیں، لیکن اتنا وقت میرے پاس نہیں ہے فی الحال کہ جو استفتات ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کیے جائیں. تو بہرحال اب ایک تو ابھی بات واضح ہو گئی کہ چاند کی تحقیق کرنا واجب نہیں، اپنی تحقیق کو دوسروں کو بتانا بھی واجب نہیں، یہ بھی ابھی بات ہو گئی. اپنی تحقیق دوسروں کو بتانا واجب نہیں، بتا دیں تو بہتر ہے لیکن واجب نہیں. تیسری بات ایک یہ بھی ہے کہ آقا سیستانی خاص طور پر وہ کہتے ہیں کہ چاند کو اپنی نیکڈ آئی سے دیکھنا یہ معتبر، اپنی آنکھوں سے آپ دیکھیں، اس میں کسی ٹیلیسکوپ کے ذریعے یا بائنوکولرز کے ذریعے دیکھنا وہ اس بات کے قائل نہیں کہ ہم جو ہیں بہت سائنسی ذرائع اور جو وہ استعمال کریں اس سلسلے میں. یعنی وہ کہتے ہیں چاند کو آنکھوں سے دیکھنا معتبر، البتہ اگر دیکھ کے آپ کو یقین ہو رہا ہے تو ایک الگ بات ہے، لیکن یہ کہ بہرحال اس میں اس قسم کے سائنسی چیزوں کو استعمال کرنا وہ کہتے ہیں نہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھنا یہ معتبر ہوتا ہے. البتہ آقا آیت اللہ خامنہ یہ بات فرماتے ہیں کہ نہیں، چاند کو ان ذریعوں سے دیکھنے سے بھی اس پر احکام جاری ہو جاتے ہیں. اچھا، بہت سے لوگوں نے یہ سوال بھی پوچھا کہ ہم جہاز میں مثلا بیٹھ کر جا رہے ہیں اور اتنی بلندی پر ہیں تو ظاہر ہمیں چاند نظر بھی آ جاتا ہے بعضوں کا جہاز میں بیٹھنے سے، تو کیا ان کے لیے یہ معتبر ہو جائے گا؟ کیونکہ اگر ہم زمین پہ ہوتے تو پھر ہمیں یہ نظر نہیں آتا چاند، لیکن ہم اتنی بلندی پر ہیں کہ ہم نے چاند کو دیکھ لیا. تو کہا کہ ہاں، ان افراد کے لیے بات ثابت ہو جائے گی، کیونکہ اپنی آنکھوں سے انہوں نے چاند دیکھ لیے، چاہے وہ جہاز میں بیٹھ کر ہی کیوں نہ نظر آئے. اتنا سب علماء نے کہا کہ چاند کا دیکھیے بلند ہونا، بہت سے لوگ اس پہ اندازے لگاتے ہیں کہ یہ آج پہلی کا چاند ہے یا دوسری کا چاند ہے، کہ چاند اگر آسمان پہ بہت بلند ہو تو یہ بات یاد رکھ لیجیے، یہ بھی دلیل نہیں کہ دوسری کا چاند. یا چاند میں مثلا ہالا ہونا، چاند میں جو ہالا سا ایک بنا ہوا نظر آتا ہے، یہ بھی اس بات کی نشاندہی نہیں کرتا ہے کہ دوسری کا چاند. یہ چاند میں ایک ہالا سا جو آپ کو نظر آتا ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں بھائی دیکھیے اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ دوسری کا چاند ہے. جی نہیں، چاند میں ہالا ہونا یا اس کا بلند ہونا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ دوسری کا چاند. تو بہرحال دیکھیے، خدا کے یہ احکامات ہیں، اس کو مذاق نہ اڑائیں. بہت سے لوگ تو چاند رات کو اور عید کے دن کو تقریباً ایک مذاق سا بنا لیتے ہیں، اور بہت سارے اس پر اشعار بھی جو ہے مثلا کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ مثلا چاند کو انہوں نے دیکھا تو ساری ہڈیاں وغیرہ ٹوٹ گئی چاند کو دیکھنے کے نتیجے میں، جب چاند کا ابا ہی وہاں پر آ گیا مثلا. تو بہت سے لوگ تو یہ بہرحال اپنی بات اس لحاظ سے دماغ میں رہے کہ اس سے مراد یہ جو ہے اس کا مذاق اڑانا چاند کے حوالے سے،
اور اس کو ایک مذاق کی چیز بنا لے، حکم و شریعت ہے جس کو اس کے مطابق عمل کرنا پڑے گا۔ اچھا، اب ظاہر ہے یہ بات کہ آپ یہ چاند کے مسئلے اتنے کم میں نے بیان کی کہ یہ مسئلے آپ کو کلیئر ہونے ہی نہیں چاہیے تھے میرے ادوار سے، اور نہ ہوئے ہوں گے۔ چند ایک موٹی موٹی باتیں صرف آ گئیں، کیونکہ یہ آپ تعین خود سے نہیں کر سکتی۔ یا تو آپ کو سب کے قریب الافق ہونا، یا کہاں کا افق، کس شہر کا افق ایک ہے یا نہیں، یا آپ علماء کے اوپر چھوڑیں، بس اپنا رابطہ اس رات کو علماء سے استوار رکھیں، تو آپ کو صحیح بات وہاں سے جو ہے پتہ چل جائے گی۔ اللہ جل یا صاحب السماء